90 दिन में इलेक्शन, इससे पहले हमने देखे नोटिस लिए गए बाकायदा, क्या अब अदालत की ये तरजीह नहीं रहे 90 दिन में इलेक्शंस का इनेकाद? एंड एट द सेम टाइम इलेक्शंस में ताख़ीर की वजह कौन सा बड़ा एलिमेंट बन सकता है? केपी में दहशतगर्दी का मामला, हल्का बंदियों का मामला, या अभी आप जो देख रहे हैं मकबूलियत में इजाफा, कौन सा एलिमेंट है ऐसा? देखें, इलेक्शन पहले तो बात कर लें कि 90 डेज़ वाला जो इशू है उस पे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अफसोस के साथ कहना पड़ता है घुटने टेक चुकी है। एक दफ़ा हमारे सामने है जो 14 मई वाला इशू हुआ था, वो इलेक्शन नहीं हुए थे, उस वक्त भी इसी तरह के हमारे पास बहाने आए थे कि जी 20 अरब रुपया नहीं है, अभी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस मना कर रही है, सिक्योरिटी की सिचुएशन बड़ी ख़राब है। इसी तरह इसको ही हम कहते थे नज़रिया ज़रूरत यही होता है जब आप आइन को साइड पर रख देते हैं और आप जो रीज़न्स देते हैं जिनका आइन से या कानून से कोई लेना नहीं देना नहीं होता। जी कंडीशंस ऐसी आ गई थी कि नागुज़ीर हो गया था कि हमें इलेक्शन डिले करना पड़ा है। तो फिर जब आप कंडीशंस बनाना शुरू कर दें तो कंडीशंस तो कभी भी बन सकती हैं। जनवरी में भी ऐसी कोई कंडीशन आ जाएगी। देखें, इलेक्शन कमीशन की तो बदनीयती इस चीज़ से पता लगती है कि उन्होंने स्पेसिफिक डेट भी नहीं दी। एक हफ़्ता जी आखिरी पहली डिबेट तो ये थी जी इनके पास पावर ही नहीं थी डेट देने की, सदर का काम था वो। पहले सदर साहब ने भी अपनी पावर्स एक्सरसाइज नहीं की, इनको दे दी, लेकिन क्या इन्होंने डेट नहीं देनी थी? स्पेसिफिक आपने डेट देनी होती है 90 दिन के मार्जिन के साथ। अगर उसके ऊपर जाना है तो फिर आपको सुप्रीम कोर्ट से उससे वैलिडेशन चाहिए होती है, अदरवाइज नहीं हो सकता। अभी चलें, आप जनवरी में भी करा रहे हैं, एटलीस्ट आपको तारीख स्पेसिफिक डेट देनी चाहिए थी। ये अब उसके हम करीब जैसे जैसे जाते जाएंगे तो ऐसी सिचुएशंस आ रही होंगी जी अभी हालात ऐसे नहीं है, ये मसला हो गया, वो मसला हो गया, और इलेक्शन ही हम आगे कर रहे हैं। और जहाँ तक देखें सुप्रीम कोर्ट की बात है, मुझे तो अफसोस से कहना पड़ रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस वक्त इस चीज़ में इंटरेस्टेड नहीं है, और इसके साथ साथ मिलिट्री कोर्ट्स के जो इशू है, केस है, उसमें भी मुझे इंटरेस्टेड नज़र नहीं आ रही। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, पाकिस्तानियों के जो राइट्स हैं, बुनियादी हकूक़ हैं, ये दो चीज़ें डिटर्मिन करती हैं। और मौरख जो होता है तारीख लिखता है तो ऐसे बड़े बड़े इश्यूज के ऊपर। अब सर ये ना हो कि वो तो गुरेजा है, चलें वो ये समझ रहे हैं कि, या इसको फर्ज कर लेते हैं कि ये सियासी मामला है जिसको अदालत टेकअप नहीं कर रही है। सियासी मामला नहीं है। देखें आयशा, ये इट्स अ कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन, ये चॉइस नहीं है सुप्रीम कोर्ट के पास। सुप्रीम कोर्ट का फर्ज है, जिस चीज का उन्होंने ओथ लिया वो है टू प्रोटेक्ट द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। यही जजेस का ओथ होता है, फर्स्ट एंड फोरमोस्ट कंडीशन है। अच्छा। अगर मेरी मर्जी की इलेक्टेड गवर्नमेंट नहीं है, मुझे एक अनअकाउंटेबल गवर्नमेंट रिप्रेजेंट कर रही है, तो हम कैसे कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट अपनी ड्यूटी परफॉर्म कर रहा है? नहीं कर रहा। उनको इलेक्शन का इशू सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी रखनी चाहिए, ताकि जो लोगों के नुमाइंदे हैं, उनकी ख्वाहिशात को रिप्रेजेंट करते हैं, उनको अकाउंटेबल है, वो हमें रूल करें। अच्छा, ऐसे हल्का बंदियों का मामला आपके ख्याल में सुप्रीम कोर्ट पहुंच सकता है? क्योंकि किस चीज का मामला? हल्का बंदियों का मामला। अब आप देखें नशिस्तें कैसे कम कर दी गई। हाँ, हल्का बंदियों वाला मसला भी अब तो चले हमने उस पर भी कह दिया, चले हम आपका वो आर्गूमेंट मान लेते हैं। अब तो इलेक्शन कमीशन ने जो तारीख दी है वो वही दी है ना जी, जो हल्का बंदियों के बाद पॉसिबल है। चले हम वो मान लेते हैं, आप उस पर कम से कम इलेक्शन करा दें। ये वही बात हो गई, जितना टाइम गुजरता जाएगा उतना ज्यादा आपका आइन मुअत्तल रहेगा। आपको जितने जल्दी इलेक्शन कराना है कराएं। एटलीस्ट अगर ये जनवरी की डेट में भी करा लें तो मेरे ख्याल से बड़ी बात होगी। मुझे नजर नहीं आ रहे आसार, और इसका एक ही रीज़न है। ये सारे रीज़न जो हैं कि जी फाइनेंस नहीं था, सर्दी बड़ी होगी, आपके जी मुल्क की सिक्योरिटी सिचुएशन ख़राब है। 2013 में इससे ज़्यादा ख़राब थी। इलेक्शन हुआ, बिल्कुल हुआ, हमने देखा। ये एक ही रीज़न है जी, इन 13 की 13 पार्टियों को नज़र नहीं आ रहा कि ये इलेक्शन जीत सकते हैं। इनको अवाम की पज़िराई, इनको कल का आपने जलसा देख ली है जो एक हुआ है लाहौर के अंदर, उसमें कितने लोग थे कितने नहीं थे, तो आपको साफ पता लग रहा है कि जी हम आवाम में पॉपुलर नहीं है, हमें वो वोट दे के इलेक्शन में नहीं वापस बिठाएंगे सीटों पे। और सबसे एक और चीज़ इसमें आप नोट कर लें, देखें, जो अगर किसी को लगता है कि हम हाथ बांध दें, टांगे भी बांध दें और इलेक्शन में ले जाएं तो हमारे ये दूसरे लोग जीत जाएंगे इलेक्शन, अगर उनको वो लग रहा होता तो ये फिर भी तारीख आ जाती। अब सिचुएशन इस लेवल पे पहुंच चुकी है कि आपको ये भी समझ नहीं आ रही, हम जेल में बंद कर दें, हम उनके कैंडिडेट्स को बाहर ना आने दें, तो इलेक्शन ये फिर भी जीत जाएंगे। अगर ऐसी सिचुएशन क्रिएट होगी जब इनको लगेगा ये इलेक्शन जीत सकता है, आपको कल डेट आ जाएगी। दैट मीन्स कि जी पानी सर से गुजर चुका है, इलेक्शन की डेट आपको नहीं मिलेगी। जिस दिन मिल गई तो दैट मीन्स दे आर श्योर कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ इलेक्शन नहीं जीत सकती। तो अभी तो हमें यही लग रहा है कि वो जीत रही है क्योंकि इलेक्शन की डेट नहीं आ रही। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जिसकी समाअत कल होने जा रही है, उसको बड़ी अहमियत की निगाह से देखा जा रहा है। कल पॉसिबिलिटीज क्या क्या है अगर ये लाइव नशर होती है तो?
دیکھیں پہلے تو وہ اس سے پہلے بھی توشہ خانہ کا جو ریکارڈ تھا 47 سے 2022 کا میں نے وہ لیٹر لکھا تھا، پھر کچھ اس کا نکل آیا ریکارڈ جو آپ لوگوں نے سب میڈیا میں دیکھا. یہ ہمارا بنیادی حق کے آرٹیکل 19A جو ہے رائٹ ٹو انفارمیشن جو ہے، پھر اس کا قانون بنا ہوا ہے 2017 کا ایکسیس ٹو انفارمیشن ایکٹ ہے. اس کے نیچے آپ درخواست دے سکتے ہیں کوئی بھی پبلک امپورٹنس کی چیز، اس سے ریلیٹڈ انفارمیشن اگر آپ کو چاہیے تو آپ کو اس تک رسائی ہو سکتی ہے. تو پھر میں نے ایک لیٹر میں نے دیکھا جب 5 دن کا ٹرپ اناؤنس ہوا امریکہ کا، اور اس کے بعد وہ رستے میں وہ کہتے ہیں نا جب ہم جا رہے ہوتے ہیں ڈیفینس، تو گلبرگ بھی رک گئے، پھر اس کے بعد کیولری رک گئے، تو وہ مجھے لگ رہا تھا کہ پلان ٹرپ ہے کہ نہیں ہے، اس کے آبجیکٹیوز کیا تھے، اچیو کیا ہوا ہے، کون سی ہم نے اس میں ٹریٹی سائن کی ہے، نیگوسیشن سٹارٹ کی، تو اسٹیٹ آف پاکستان کو کیا اس سے فائدہ ہوا ہے. اور اس کے بعد پھر دیکھ رہے تھے کہ کچھ ریسٹورنٹس پہ کھانے کھائے جا رہے تھے، پرائیویٹ جیٹ یوز ہو رہا تھا. تو ہمیں چلیں کریں، آپ کوئی آپ کو روک تو نہیں سکتا، لیکن ایک تو آپ ان اکاؤنٹیبل ہیں، الیکٹڈ تو ہے نہیں، آپ آنسریبل نہیں ہیں ہماری عوام کو، لیکن ایٹ لیسٹ ہم قانون میں یہ تو آپ سے پوچھ سکتے ہیں کہ ہمیں ڈیٹیلز بتا دیں کہ یہ جو اس میں جتنے لوگ گئے ہیں آپ کے ساتھ پہلے، تو ہو واز ود یو، کتنے لوگ فیملی ممبرز گئے ہیں، کتنے لوگ میڈیا سے گئے ہیں، یہ ساری ڈیٹیلز بتائیں جو اسٹیٹ آف پاکستان کے خرچے پہ گئے ہیں اور جتنے پیسے لگے ہیں، اسی ساری ڈیٹیلز دیں. چلیں لیٹ دا پیپل جج، ایٹ لیسٹ ان کے پاس انفارمیشن آ جائے. اور ہمارا بنیادی حق ہے، آپ ہمیں اس سے وہ ڈپرائیو نہیں کر سکتے کہ آپ کی چوائس نہیں ہے، وی ڈیزرو ٹو نو. اور یہی ہے اس کی، اگر وہ انفارمیشن 15 دن میں پرووائڈ کریں گے تو ویل اینڈ گڈ، اگر نہیں کریں گے تو دین وی ہیو دا کورٹ آف لا، وہاں پہ ہم جا سکتے ہیں انفارمیشن لینے کے لیے، جس طرح توشہ خانہ میں بھی پہلے منع کیا گیا تھا، اس کے بعد انفارمیشن کورٹ کے آرڈر کے بعد ریلیز ہوئی تھی. اس کی پوری ڈیٹیل آپ کے ٹویٹر پر ہے. کم از کم بارش کا یہ پہلا قطرہ ہوگا، اور اس کے بعد کوئی بھی اگر ایسا اقدام کرتا ہے تو اسے جواب دہی کا ایک خوف ہوگا. ویسے تو پاکستان میں ادارے ہیں، آڈٹ آف پاکستان ہے، لیکن اس طرح کی چیزوں کی ڈیٹیل تب سامنے آتی ہے جا کر جب بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے. اب سر، اب پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے سے ہمیں بتائیے. کہا جا رہا ہے کہ اس کو براڈ کاسٹ کیا جائے گا. ہاں دیکھیں، اور دوسری بات دیکھیں، ایونچولی جو اکاؤنٹیبلٹی کرتی ہے دیٹ از اے پبلک. if they know the information then you automatically آپ نا اکاؤنٹیبل اپنے آپ کو خود ہی کرنے لگے ہو، سیلف امپروومنٹ میں چلے جاتے ہو. تو انفارمیشن از آلویز گڈ ان ڈیموکریسی. اچھا جی، دوسری بات دیکھیں، کل اس کا کیس لگا ہوا ہے، اس کی ہیئرنگ ہوگی. ایک اچھی چیز ہے، لیکن میری نظر میں میرے خیال سے ایک ہی کیس کو اگر بار بار سنایا جانا ہے تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی اس میں پریورٹی کس چیز کی آ رہی ہے. اور بھی بڑے امپورٹنٹ کیسز ہیں، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، جن کو لگنے کی ضرورت ہے، سننے کی ضرورت ہے. اس سے زیادہ امپورٹنٹ کیسز ہیں آپ کے. میری نظر میں پریکٹس اینڈ پروسیجر ضرور ہے، ایک اچھی بات ہے کہ جی جوڈیشری کے اندر امپروومنٹ آ رہی ہے، ریفارم آ رہا ہے، اس پہ فیصلہ بھی آ جائے. لیکن اس سے زیادہ امپورٹنٹ کیسز ہیں جن کو لائف کاسٹ کرنے کی ضرورت بھی ہے اور لگانے کی ضرورت بھی. جیسے میں کہہ چکا ہوں، ملٹری کورٹس کا کیس ہے، اور ساتھ ساتھ اس کے آپ کا الیکشن میٹر ہے ہمارا. اور دوسری بات دیکھیں، اس میں ابھی کل تو یہ دیکھا جائے گا کہ اس پہ جو اسٹے آرڈر ہے کیا وہ کنٹینیو کرتا ہے کہ نہیں کرتا. کورٹ اس کو ایکسٹینڈ کرتی ہے یا ریکال کر دیتی ہے، کیونکہ گورنمنٹ کی خواہش ہوگی کہ اس کو ریکال کروایا جائے اور اسٹے ختم کیا جائے. لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنے ججز اس کی فیور میں، لیکن کتنے ابو ججز اس کے. سوری، آپ قطع کلامی کی معذرت، حکم امتناع ختم کیے بغیر، اسٹے ختم کیے بغیر 3 رکنی کمیٹی کے تحت چلانا معاملات کو، یہ کیسے ہوا؟ دیکھیں، وہ لا کو فالو نہیں کر رہے، وہ ایز کنونشن ایز پریکٹس فالو کر رہے ہیں کہ ہم مل کے ڈیسائیڈ کر رہے ہیں. مطلب انفارمل آپ کہہ سکتے ہیں. تو ممانعت تو نہیں ہے نا، آپ 5 بھی بیٹھ جائیں اس طرح. یہ تو چیف جسٹس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ 3 بیٹھ رہے ہیں، 4 بیٹھ رہے ہیں، یا وہ خود فیصلہ کر رہے ہیں یا 2 کو ساتھ بٹھا رہا ہے. اٹس اپ ٹو ہم. اگر وہ کنسلٹ کر رہا ہے تو مجھے اس میں کوئی ممانعت نظر نہیں آتی. اگر چیف جسٹس آپ کر رہے ہیں تو اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. مطلب وہ مین ایشو جو ہے جی اپیل والی جو آپ بات کر رہی ہیں نا، اگر یہ سسپینڈ ہوتا ہے پھر رائٹ ٹو اپیل کریٹ ہوگا، جس میں ہمارے وہ لوگ آ جائیں گے جو ڈسکوالیفائی ہوئے 184(3) کے نیچے. ان کے پھر رائٹ آف اپیل کریٹ ہوں گے، وہ 30 ڈیز کے اندر اپیل فائل کر سکتے ہیں. میرے خیال سے وہ زیادہ دیکھنے والی چیز ہے جس کو ہم اگنور کر رہے ہیں، کیونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کی تو ابھی وہ انفارملی فالو ہو رہا ہے. The Chief Justice is following it اور the rest of the judges have no issue with it. تو مجھے اس میں کوئی اتنی ایشو نظر نہیں آ رہا. آپ کے خیال میں کل آ سکتا ہے اس پر فیصلہ؟ نہیں دیکھیں، فیصلہ تو کل نہیں آئے گا، کل تو بحث ہوگی. ابھی بہت سارے لائرز رہتے ہیں جنہوں نے بحث کرنی ہے. اگر وہ کنکلوڈ کرتے ہیں 7-8 گھنٹے کے آرگومنٹس کے بعد، جس طرح پچھلی دفعہ ہوا تھا، تو پھر وہ ریزرو کر سکتے ہیں. شاید شارٹ آرڈر آ جائے یا کچھ عرصے بعد فیصلہ آ جائے. اٹس اپ ٹو دا کورٹ، ان کا موڈ کیا ہے، وہ کس سائڈ پہ جا رہے ہیں، کس ڈائریکشن پہ، کس طرف جا رہے ہیں. تو یہ ٹوٹلی کورٹ کا اپنا موڈ ہوگا. لیکن اس کا فیصلہ ہونا تو بیس لائن کی حیثیت رکھتا ہے نا پھر آنے والے سارے معاملات کے لیے. جی بالکل. دیکھیں، یہ جب فیصلہ آنا بھی چاہیے، اس کو ڈیسائیڈ بھی کرنا چاہیے. دیکھیں
جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ. آپ کو ٹائملی فیصلہ بالکل ضروری ہے, لیکن اتنا جلدی بھی نہیں کرے جس طرح توشہ خانہ میں فیصلہ ہو جاتا ہے یا جس طرح سائفر والا سپیڈ پکڑ کے چل رہا ہے. تو آپ کو ایک بیلنس کریٹ کرنا ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں نا جسٹس ہرڈ از جسٹس برڈ, وہ بھی ہوتا ہے. تو اس وجہ سے پراپر اپرچونٹی بھی دیتے ہیں, سنتے بھی سب کو ہیں, تو فیصلہ سن کے ٹائم سے کرتے ہیں آپ. لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے میری نظر میں دیکھیں, میں پھر کہوں گا بڑے امپورٹنٹ کیسز ہیں جن کو سننے کی ضرورت ہے, ان کو لائیو ٹیلی کاسٹ بھی کرے نہ کرے, لیکن ایٹ لیسٹ سن لیں ان کو, جس میں بہت سارے پاکستان کا جو مین ہے آپ کا الیکشن والا 90 ڈیز والا, وہ بہت سیریس ایشو ہے. یہ پورا مورخ یاد رکھتا ہے یہ ساری چیزیں. بڑے بڑے چیف جسٹس گزرے ہیں جن کو جج مورخ نے بڑے بڑے کیسز پہ کیے. سینسٹیوٹی کا ادراک ہونا چاہیے ہمارے کم از کم وہ طبقات جو ارباب اختیار تصور کیا جاتا ہے. ایک چیز اس میں دیکھیں, جو نارمل پبلک ہے نا, میں آپ کو بھی کہہ دوں, ان کو اس ایشو پہ اتنا انٹرسٹ نہیں ہے. یہ جو مین ایشو آیا تھا یہ اس وجہ سے تھا, دیر واز کانفلکٹ بٹوین دا ججز, اس کو ریزالو کرنے کا. پھر رائٹ ٹو PL 184(3) میں کتنے لوگ ڈسکوالیفائی ہوئے ہیں پاکستان میں, لیکن پاکستان کی ساری عوام کا ووٹ کا ایشو ہے جو سپریم کورٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے.